مگر یہ چاند تو بے نام حسین نکلا ہے۔ سارے مبلغین و خطیب اور شاعروں کی محنت تبلیغ کی ایک طرف، اس نکلنے والے نام حسین کے چاند نے اپنی خاموشی سے نکل کر پورے ماحول کو وہ کر دیا جو کوئی نہ کر سکا۔ اس نے فقط ماحول نہیں لباس تبدیل کرا دیا۔ کیا اتحاد! اب مجھے کہنے دیجئے کہ اس حسین کے نام سے منسوب ہونے والے چاند میں اگر اتنی صلاحیت ہے کہ پوری دنیا کو وہ متحد کر دیتا ہے، شیعان علی کو متحد کرتا ہے، وہ ٹی وی جو کسی کے کہنے پر گھر میں بند نہ ہوئی، وہ گانے جو کسی کے کہنے پر خاموش نہ ہوئے، کیا کہنا اس نام حسین کے نکلنے والے چاند کا! دن بولے کسی کے سارے گھر میں سناٹا ہے، ایک عجیب انقلاب ہے۔ کچھ کہنے جا رہا، توجہ جملہ محفوظ کیجیے گا۔ جب یہ نام سے منسوب ہونے والے چاند میں اگر اتنی صلاحیت ہے، وہ اصلی چاند صحرا کا جب طلوع کرے گا تو اب ہم سے نہ پوچھنا کہ پوری دنیا میں حق کا بول والا کیسے رہے گا۔ سلوات بھیجتے ہیں محمد والے۔ اللہ